بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹفارم سے درس حدیث کے خصوصی پروگرام قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. ناظر مکرم جو مہمان معزز شخصیت ہمارے ساتھ آج موجود ہیں حضرت مولانا مفتی عثمان اکبر صاحب دامت برکاتہم جامعۃ الرشید کراچی کے استاذ مکرم ہیں اور جامعۃ الرشید کے ایچ آر ڈپارٹمنٹ کو آپ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور جب وہ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ ہمارا موضوع گفتگو جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے معاملات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, کیونکہ معاملات کے باب میں بھی ان کو خاصی گہری دلچسپی بھی ہے اور مہارت بھی حاصل ہے الحمدللہ, کیونکہ جامعۃ الرشید کراچی سے انہوں نے 3 سالہ فقہ المعاملات جو کہ ایک بہت ہی اہم کورس ہے جامعۃ الرشید کا وہ کر رکھا ہے, ساتھ میں ایم بی اے کر رکھا ہے اور پھر ساتھ آئی بی اے کراچی سے ایم ایس کر رکھا ہے فائنانس میں. تو دونوں فیلڈ ہیں جو شرعی لحاظ سے بھی انہوں نے معاملات کے جو شرعی پہلو ہیں ان کو بھی بڑی باریک بینی سے پڑھا ہے اور پروفیشنل فائنانس جو ہے اس کو بھی انہوں نے آخر تک الحمدللہ دیکھا ہے, پڑھا ہے, سمجھا ہے. تو ہمارے ساتھ موجود ہے ہماری خوش قسمتی. آج کی جو حدیث ہے معاملات کے حوالے سے جو ہم پروگرام کے آغاز میں ذکر کریں گے اور پھر اس پر آگے انشاءاللہ گفتگو ہوگی, وہ آپ کی خدمت میں مسند احمد کی روایت ہے. عن رافع بن خدیج قال قیل یا رسول اللہ ای الکسب اطیب قال عمل الرجل بیدہ وکل بیع مبرور. یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے اور ترجمہ اس حدیث مبارکہ کا یہ ہے کہ حضرت رافع بن خدیج رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کون سی کمائی زیادہ پاکیزہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کی اپنی ہاتھ کی کمائی اور ہر بیع مبرور وہ پاکیزہ ہے اور پاکیزگی کے زیادہ قریب ہے. اب بیع مبرور کیا ہے, یہ پوری ایک اصطلاح ہے جس پر ہم حضرت مفتی عثمان اکبر صاحب سے انشاءاللہ آگے چل کے ان سے درخواست کریں گے وہ اس اصطلاح کی وضاحت فرمائیں گے. سب سے پہلے ان کی خدمت میں جائیں گے اس حدیث کے کانٹیکسٹ میں کچھ مختصر سی بات اور پھر سوال و جواب کا جو سلسلہ ہوگا انشاءاللہ وہ ان کی خدمت میں رکھیں گے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. مولانا عبدالودود صاحب خیریت سے ہیں حضرت؟ طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ جی. اچھا حضرت, حدیث ہے آج کی اور معاملات ہمارا موضوع بھی ہے مستقل بنیادوں پر, تو اس حدیث کی روشنی میں کچھ بات بھی ہوگی. اور سب سے پہلے آج کا جو اختصاصی موضوع ہے, ایک تو ہے عمومی ہمارا, اس کو آپ موضوع کہہ لیں کہ معاملات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ, تو معاملات میں آج کون سا عنوان کون سا سلیکٹ کیا ہے آج کے اس ایپیسوڈ کے لیے, اس پہ ذرا سی وضاحت کر دیجئے اور پھر آگے چلیں گے انشاءاللہ. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج جو ہم اس حدیث کی روشنی میں اس حدیث کے تحت جس عنوان پر جس ٹاپک پر گفتگو کرنے والے ہیں وہ مال کی اہمیت, مال حلال کی اہمیت, مال حلال ہماری زندگیوں میں مال کی اہمیت کیا ہے اور مال حلال کی اہمیت کیا ہے. صحیح. اس سے پہلے بھی ایک دو نشستیں ہماری ہوئی ہیں اور اس میں غالباً یہ بات بھی ہوئی ہے کہ مال ایک ایسی چیز ہے جس میں دونوں پہلو ہیں, اس میں خیر کا پہلو بھی ہے اور اس میں شر کا پہلو بھی ہے. تو اس کا جو خیر کا پہلو ہے اس کو ہم آج اجاگر کرنے کی کوشش کریں گے اور انشاءاللہ شر کے پہلو پر بھی انشاءاللہ نشست کریں گے. ٹھیک ہے. اور آگے کسی نشست میں انشاءاللہ اس پر بات ہو جائے گی اللہ پاک نے اگر توفیق دی انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اس پر جو ہے انشاءاللہ ہوگی. جی. حدیث آپ نے ماشاءاللہ تلاوت کی کہ عن رافع بن خدیج رضی اللہ عنہ قال قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الکسب اطیب. جی. کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کون سی کمائی سب سے زیادہ پاکیزہ ہے, پاکیزگی کے اعتبار سے کون سی کمائی بہتر ہے. جی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا عمل الرجل بیدہ, آدمی کا اپنے ہاتھ سے کام کرنا. جی. وکل بیع مبرور, اور ہر بیع مبرور. پہلی بات تو واضح ہے کہ اپنے ہاتھ سے کام کرنا. جی. اور دوسری بات بے مبرور کس کو کہتے ہیں؟ بے مبرور, مبرور بیسیکلی لفظ سے بر سے نکلا ہے, اچھائی سے نکلا. صحیح. ہے نیکی سے نکلا ہے. مبرور کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی خرید و فروخت, ایسی تجارت جو شریعت کے تمام تقاضوں کو پیش نظر رکھ کر اس کو جو ہے تو اس کی ٹرانزیکشن کی گئی ہو. صحیح. اس کو بے مبرور کہتے ہیں. جی. تو ہر آدمی کا عمل اپنے ہاتھ سے کیا ہوا اور کوئی بھی تجارت, کوئی بھی ٹرانزیکشن, کوئی بھی ٹریڈ
جو آپ نے شریعت کے تمام تقاضوں کو پیش نظر رکھ کر کیا ہو, تو وہ اس کی کمائی کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں پاکیزہ کہا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. مال حلال کی اہمیت جس طرح سے آپ نے بتا دیا کہ آج کی ہماری اس نشست کا موضوع گفتگو ہے. ناظر محترم, سب سے پہلی بات کہ قرآن مجید میں بھی جا بجا ہے کہ مال فتنہ ہے, اس پر جس طرح آپ نے بتایا کہ مال کا جو شر والا پہلو ہے اس پر کسی اور نشست میں, ہم اس سے اگلی نشست میں انشاءاللہ میں بھی ہم بات کریں گے, لیکن آج ہم مال حلال کی اہمیت پر بات جس طرح سے کر رہے ہیں, تو سب سے پہلے تو یہ سوال آپ کی خدمت میں رکھیں گے کہ مال کے حوالے سے عمومی جو پرسیپشن ہے ہماری سوسائٹی میں وہ یہ ہے کہ مال کوئی اچھی چیز نہیں ہے, یہ ایک فتنہ ہے, یہ ایک فساد کی جڑ ہے, یہ مطلب ایک جملہ ہوتا ہے جی کہ جتنا مال ہے اتنی پریشانیاں ہیں, جو لوگ بڑی بڑی گاڑیوں میں گھومتے ہیں ان کو نیند نہیں آتی, ہے نا, طرح طرح کی. پھر ہمارے ہاں خاص طور پر وہ لوگ جو علماء کرام ہیں, جو دیندار طبقہ جو کہلاتا ہے, وہ مطلب ان وہ اگر تھوڑے سے اچھے کپڑے پہن لیں تو لوگ دوسرے لوگ ان پر باتیں کسنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ تو عالم ہے, اور پھر دیکھو ان کو. تو مال کے حوالے سے جو عمومی پرسیپشن ہے وہ یہی ہے کہ یہ کوئی بہت بری ہی چیز ہے, اچھی چیز ہے ہی نہیں. اس حوالے سے شریعت کی کیا تعلیم ہے سر, یہ اس پہ تھوڑی سی وضاحت کیجیے گا. جی ہاں, جہاں تک یہ بات ہے کہ لوگ اگر کوئی علماء کرام میں سے یا دیندار لوگوں میں سے کوئی مالدار ہوتے تو اس پر انگلیاں اٹھائی جاتی ہیں, یہ تو بری بات ہے, ذہنی آپ کی بیماری کو ظاہر کرتے ہیں, اس میں تو وہ نہیں ہے. ہم جس بنیاد پہ بات کریں گے یا ہمیں کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ مال کو ہمارے ہاں برا سمجھا جاتا ہے, یہ حقیقت اپنی جگہ صحیح ہے. شریعت میں بھی جو ہے تو آپ احادیث میں دیکھیں, قرآن پاک میں دیکھیں تو کئی جگہوں پر مال کو فتنہ کہا گیا, اس کی برائی بیان کی گئی, اس کو مقام برائی میں اس کا بیان کیا گیا کہ بھائی اس کے پیچھے مت جاؤ. ہاں جی, اور کئی جس طرح آج کی ہم نے حدیث پڑھی اور کئی احادیث اور بھی ہیں, میں انشاءاللہ آگے الکاسب حبیب اللہ حدیث جی مختلف احادیث ہیں جس میں مال کی اہمیت کو بیان کی, اس کی فضیلت کو بیان کیا کہ بھائی مال جو ہے تو فضیلت والی چیز بھی ہے. اب احادیث میں ہی ہمیں یہ دونوں رخ مل رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ایک میں آپ کو کہا جاتا ہے کہ بھائی مال خیر والی چیز نہیں ہے, شر ہے, اس کے پیچھے نہیں جانا چاہیے, اور بعض احادیث میں آپ کو کہا جاتا ہے کہ مال جو ہے تو خیر کی چیز ہے. ٹھیک ہے, اس میں درست رخ کیا ہے؟ تو اگر ہم اس کو دیکھیں, تھوڑا سا غور کر کے دیکھیں تو آپ کے سامنے آئے گا کہ حقیقت میں دونوں ہی رخ درست ہیں. ٹھیک ہے, اگر ایک شخص کے پاس مال نہیں ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر صبر, تسلیم, قناعت, اس کا جذبہ موجود ہے, یعنی بنیادی جو آپ کا جو بنیادی نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ کی رضا پر اگر راضی ہیں. جی جی, اگر آپ کے پاس مال ہے اور آپ صبر کر مال نہیں ہے اگر آپ کے پاس مال نہیں ہے آپ فقیر ہیں تو اگر اس کے ساتھ, اس فقر کے ساتھ اگر آپ کے اندر صبر کا جذبہ جی ہے, قناعت کا جذبہ ہے, آپ اللہ کی اس تقسیم پر راضی ہیں, تو مال کا نہ ہونا آپ کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی آپ کے لیے جو ہے تو اجر اور ثواب کا خیر خوشی کا باعث ہوگا, خیر کا باعث ہوگا. ٹھیک ہے, اور اگر مال ہے جی اور اس کے ساتھ جو ہے تو آپ کے ساتھ آپ کے اندر شکر کا جذبہ بھی ہے, خرچ کا جذبہ بھی ہے, انفاق بھی سبھی اللہ کرتے ہیں, آپ ان رستوں میں کرتے ہیں جس کا اللہ پاک نے حکم دیا ہوا ہے, تو یہ بھی آپ کے لیے خیر و برکت کا باعث ہے. صحیح, اور اگر ہم جو ہے تو دوسری سچویشن میں جائیں کہ اگر مال نہیں ہے اور اس کی حوث ہے, اس کی طلب ہے, اس کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں, تو یہ آپ کے لیے پکڑ کا باعث بن سکتے ہیں. اور اگر مال ہے اور آپ کو رستوں کا ذرائع کا فکر نہیں ہے جی, جہاں سے آتا ہے جہاں آنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے تو آپ اس کو خرچ بھی نہیں کرتے, آپ اس پر ہمارے یہاں وہ اس طرح ہوتی ہے نا کہ سانپ بن کر بیٹھے ہوئے ہیں, جی جی جی, تو یہ بھی جو ہے تو آپ کے لیے پکڑ کا باعث بنے. ٹھیک ہے, تو دونوں پہلو درست ہیں, صحیح ہے, دونوں کے اپنے اپنے آداب ہیں, اپنے اپنے جو ہے تو اس کے طریقہ کار ہیں. اگر جو ہے تو آپ اس میں ان طریقے کے مطابق, ان آداب کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے خیر اور برکت کا سبب بنے گا. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ حضرت. اچھا, جو آپ نے موضوع منتخب کیا ہے مال حلال کی اہمیت کے حوالے سے, اگر ہم ابھی میں سوچ رہا تھا کہ قرآن مقدس جب ہم شروع کریں سورہ بقرہ, سورہ فاتح کے بعد جو آغاز ہوتا ہے, تو جو صفت ہے کامیاب لوگوں کی, الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, تیسرے نمبر پر وہی لوگ ہیں جو مال خرچ کرتے ہیں لگ راستے, مال ہوگا تو خرچ کریں گے. اسی طرح حدیث میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ فقر کوئی اچھی چیز نہیں ہے, جیسے قاد الفقر ان یکون کفر, کہ فقر قریب ہے کہ فقر جو ہے انسان کو کفر میں مبتلا نہ کر دے, اس کا بھی خدشہ ہوتا ہے بسا اوقات. تو یہ بھی اپنی جگہ ایک اس بات پہ دلیل ہے کہ مال کوئی ہر حوالے سے بری چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگلا سوال آپ کی خدمت میں آئے گا, مال میں اگر دونوں پہلو ہیں تو امتیاز کیسے ہوگا؟ یعنی یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جس طرح آپ نے بولا کہ جی شر کا پہلو بھی اس میں ہے, خیر کا پہلو بھی ہے, تو امتیاز کیسے ہوگا کہ اگر یہ پہلو ہے تو پھر یہ مال ہمارے لیے خیر ہے, اگر یہ پہلو ہے تو یہ مال ہمارے لیے خیر نہیں بلکہ شر ہے,
اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالے گا تاکہ ہم تمیز کر سکیں. دیکھیں اس میں ایک بنیادی بات اگر ہم کریں جی, مال حلال ہو, حلال رستے سے کمایا ہوا جی, حلال انٹینشن کے ساتھ کمایا ہوا, نیت بھی اس کی درست ہو, تو یہ آپ کے لیے خیر کے پہلو کا سبب بنے گا, خیر کا سبب بنے گا. ٹھیک ہے, اگر مال حرام ہے جی, یا حرام رستے سے کمایا ہوا ہے, یا اس کے اندر نیت درست نہیں ہے, مال جو ہے تو اسی کو بذات خود فی نفس ہی مقصود اور مطلوب ہے آپ کے لیے جی, یہ آپ کے لیے شر کا پہلو ہوگا. ٹھیک ہے, اس کی ایک اگزامپل ہوتی ہے, دیکھیں ڈرائیونگ کرتا ہے بندہ جی, جی ڈرائیونگ کی ایک اگزامپل دی جاتی ہے, اور بھی چند جو آپ کی زندگی میں ایک ضرورت کی اشیاء ہوتی جی, کچھ اشیاء آپ کی زندگی میں ضرورت کی, کچھ آپ کی جو ہے تو بنیادی جو ہے تو چیزیں ہوتی ہیں جن کے بغیر آپ کا گزارا نہیں. جب آپ ڈرائیونگ کرتے ہیں تو ایک آپ کی ونڈ سکرین ہوتی ہے جو سامنے, جس سے آپ باہر دیکھتے ہیں, آپ کو سامنے کا نظر آتا ہے, ایک آپ کا بیک ویو مرر ہوتا ہے جی. بیک ویو مرر اس لیے ہوتا ہے کہ اس کو قابل ضرورت استعمال کیا جائے. ٹھیک ہے, اگر آپ جو ہے تو سارا ٹائم اسی کو دیکھتے رہیں گے تو آپ گاڑی نہیں چلا سکتے اور ٹھوک دیں گے. تو اگر آپ جو ہے تو مال بھی ہمارے نزدیک کیا ہے, بقدر ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر اس کو لینے کے لیے اس کے پیچھے جانے میں بھی جی وہ انٹینشن ہونی چاہیے کہ بھائی یہ ہماری ضرورت ہے, دنیا میں رہنا ہے, بیوی بچوں کو پالنا ہے, گھر والوں کو پالنا ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو ہمیں بہت سارے مسائل ہوں گے, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہوگا, عزت نفس موجود ہوگی, یہ ساری چیزیں ہوں گی. اور اگر یہ نہیں ہوگا تو میں عبادت کے یہ ہوگا تو میں عبادت کے لیے اچھا وقت نکال سکوں جی. مختلف اچھی نیتیں ہیں, اچھی نیتیں کی جا سکتی جی. اسی طرح ایک اور اگزامپل دی جاتی ہے کہ بھائی پانی اور کشتی کی, کہ پانی جب تک کشتی کے باہر رہتا ہے تو کشتی سیف رہتی ہے جی, پانی کشتی کے اندر چلا جائے تو کشتی سیف نہیں ہے. تو بیائن ہی یہی معاملہ ہے کہ مال جب تک آپ کی جیب کے اندر ہے تو یہ آپ کے لیے خیر کا سبب جی بنے گا, یہ جیب سے نیچے دل میں چلا جائے گا تو یہ آپ کے لیے جو تو شر کا سبب بنے. تو ہم نے یہ کوشش کرنی ہے, امتیاز اس کا یہی ہے کہ مال بذات خود مقصود نہیں جی ہے, مال ایک ذریعہ ہے مختلف چیزوں کے لیے, اس کے لیے ہم نے اچھی نیت اپنا کر اس کو حاصل کرنا ہے. جس دن یہ فی نفس ہی مطلوب ہو گیا پھر یہ مال کی حوث بن جاتی ہے, جو انسان جو ہے تو جس سے کبھی بھی سیر نہیں ہوتا ہے, سیر نہیں ہوتا. بہت بہت شکریہ, بہت خوبصورت بات ہے یہ جو آپ نے ارشاد فرمائی کہ مال جیب کے اندر ہو, جیب سے نیچے نہ جانے پائے. ہمارے ہم نے اکثر اپنے بزرگوں کا, اکابر کا طریق دیکھا ہے. یہ آپ کی اس بات سے مجھے یاد آیا کہ وہ دل والی سائڈ پہ جیب نہیں رکھتے تھے جی, وہ دوسری سائڈ پہ جیب لگاتے تھے. وہی آپ والی بات جس طرح آپ نے ارشاد فرمایا. بہت بہت شکریہ جی, جزاکم اللہ. اچھا, اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہم رکھیں گے. حدیث مبارکہ جو ہم نے شروع میں پروگرام کے آغاز میں تلاوت کی ہے, اس میں دو طریقوں کا ذکر کیا گیا. یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال ہوا اور حضور نے فرمایا کہ جی پاکیزہ کمائی, یا تو آپ اپنے ہاتھ سے کمائیں یا پھر بے مبرور ہے. تو یہی دو طریقے ہیں پاک طریقے سے مال کمانے کے, یا کوئی اور بھی طریقہ ہے ان دو کے علاوہ؟ دیکھیں یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کو جوامع الکلم کہا جاتا جی ہے, وہ جامع ہوتی ہے, تمام کی تمام بے شک جو ہے تو آپ کی جتنے بھی صورتیں ہو سکتی ہیں. تو اس پہ بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے کے اندر خرید و فروخت لین دین کے جتنے بھی طریقے چل سکتے ہیں ان کو یہ جامع ہے. صحیح, مطلب یا دو ہم اگر معاملات کے تجارت کے اس کو دیکھیں میدان میں, دو اہم باب ہیں, دو بنیادی جی باب ہیں. ایک آپ کی ٹریڈنگ ہوتی ہے جی, آپ اشیاء کی خرید و فروخت کرتے ہیں, دوسرا سروسز کا سیکٹر ہے جی, جس میں آپ جو ہے تو خدمات بیسیکلی جی خرید و فروخت کرتے ہیں, سروسز جی کی خرید و فروخت کرتے ہیں. تو عمل اور رجل بیدہ میں سروسز آ گئی کہ بھائی وہ سروسز دے رہے, وہ کسی بھی جگہ پر کچھ کسی بھی قسم کی سروسز جی ہو سکتی ہیں, اور بے مبرور میں جو ہے تو ٹریڈنگ آ گئی. اس کے علاوہ زراعت وغیرہ یا دوسری اس قسم کی جو وہ ہیں بنیادی طور پر ڈالا, ان کو بھی اسی کی کیٹیگری جی میں جی ڈالا جی جا سکتا جی ہے جی جی, وہ بھی عمل و رجل بیدی ہی ہوتی ہے. اور اس کے بعد تجارت کی شکل میں جو اگاتا ہے وہ جی اس کو, اس کی ٹریڈنگ بھی ہوتی ہے, ٹریڈنگ بھی جی ہوتی ہے. تو زراعت پر ویسے بھی الگ احادیث جی بھی اس کی اہمیت کو بیان جی کیا, وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ کوئی شخص جب کوئی درخت لگاتا ہے یا کاشتکاری کرتا ہے اور اس کے بعد اس درخت سے یا اس کی اس فصل سے پرندے کچھ کھاتے جی ہیں تو یہ اس کے لیے صدقہ شمار ہوتا سبحان ہے اللہ. تو اس کی جو ہے تو وہ الگ سے ایک اہمیت ہے جی. تو اس کے اندر, اس حدیث کے اندر یہ اس قدر جامع ہوئی کہ آپ کی جو موجودہ جو نیچرل ذرائع ہیں جی تجارت کے, وہ سارے کے سارے اس میں شامل ہو جاتے ہیں. آپ کی تجارت, سروس, زراعت, کاشتکاری, وہ سارے اس کے اندر شامل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اچھا, یہ ہم جب حدیث وہ آتی ہے نا کہ قیامت میں مطلب آدمی کے قبر میں آدمی کے پاؤں اس وقت تک نہیں ہٹیں گے جگہ سے جب تک وہ چند سوالوں کے جواب نہ دے رہے, تو اس میں ایک بنیادی سوال یہ بھی آتا ہے
مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. اس سے بھی اگر آپ اس کی تصدیق کی تردید فرمائیں گے, یعنی اس سے بھی ایک چیز ہم میری ناقص عقل کے مطابق یہ سمجھ آتی ہے کہ مال کمانا اور اس کو کمانے کے بعد خرچ کرنا بذات خود کوئی بری چیز نہیں ہے, لیکن اس کو اس طریقے کے مطابق ان احکام کے مطابق خرچ کرنا یہ ضروری ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے. کیا یہ میں صحیح سمجھا ہوں؟ دیکھیں وہی بنیادی بات یہ ہے کہ یہ فی نفسی ہی مقصود نہیں ہے. صحیح. تو یہ جو ہے تو اس کی ذات مقصود نہیں ہے. جی. یہ ایک ذریعہ ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی کمائی کا ذریعہ اور اس کے خرچ کا ذریعہ سوال بھی اسی پر ہے. بھائی آپ نے کہاں سے کمایا تھا؟ صحیح. درست رستہ تھا, غلط رستہ تھا؟ صحیح. کہاں پہ خرچ کیا؟ خرچ سے بھی آپ کی ایک بہت بڑی انٹینشن واضح ہوتی ہے نا, جہاں پہ آپ خرچ کر رہے ہو اس سے آپ کی دلچسپیوں کا پتہ چلتا ہے. جی جی جی. کس قسم کی چیزوں کو سپورٹ کر رہے ہیں, کس قسم کے معاملات میں جانا چاہتے ہیں. تو کمائی کا ذریعہ بھی اس پر سوال اور خرچ کا جو مقام ہے اس پر بھی سوال. تو یہ دو بنیادی چیزیں, اور اسی کے پیچھے وہ آپ کی انٹینشن بھی آتی ہے, آپ کی نیت کیا تھی اس معاملے کے اندر. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. اور مال حلال جو ہمارا موضوع ہے کہ مال حلال کی کیا فضیلت ہے, کہ شریعت میں اس کے متعلق کیا وہ چیزیں ہیں, وہ جو تاجر کے متعلق ایک حدیث ہے جو ہم نے پہلے بھی میرے خیال ایک نشست میں ذکر کی تھی عمومی طور پر, وہ اگرچہ موضوع نہیں ہے لیکن اس کو ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ التاجر الصدوق الامین, یعنی حلال طریقے سے مال کمانے والے کو اللہ تعالیٰ نے کن برگزیدہ ہستیوں کی صف میں کھڑا کیا. حضرت بہت بہت شکریہ. اچھا, اگلا سوال آپ کی خدمت میں ہے کہ یہ ہمیں دو ذرائع جو ہمیں اس حدیث سے ملے کہ ہاتھ سے کمائے اور پھر اس کے بعد یا پھر وہ بے مبرور ہو, اور پھر آپ نے اس کی وضاحت یہ فرما دی ٹریڈنگ سے اور سروسز وغیرہ سے, اور پھر اس میں زراعت ساری چیزوں کو آپ نے ماشاءاللہ سے سمیٹا. سوال یہ ہے کہ اگر یہ تمام, یہ تو پھر سارے طریقے ہی اس میں آ گئے, ان دو طریقوں میں بند ہو گئے, اگر تمام طریقے ہی حلال ہیں تو پھر حرام کون سا ہے؟ یہ دیکھیں ایک لطیف نقطہ آپ نے اٹھایا. جی جی. حرام ہے, بہت سارے رستے حرام ہیں. اس حدیث کے اندر ہم نے جو اس کو جامع کہا, اور حدیث میں جو ہے تو ہے جامع الکمل کلم میں ہوتی ہے, اس میں تمام کی تمام چیزیں شامل ہوتی ہیں, لیکن سارے نیچرل رستے اس کے اندر شامل ہیں. ٹھیک ہے. جو آپ کے مروجہ نیچرل رستے, نیچرل جس میں آپ کسی شارٹ کٹ کی طرف نہیں جا رہے. تو میری سمجھ کے مطابق اس میں جو رستے شامل نہیں ہیں وہ غیر فطری رستے ہیں, جو بنیادی طور پر شروع ہوتے ہیں اس خرابی سے کہ مال کی حوث پیدا ہوتی ہے. مال آپ کے دل سے جیب سے نکل کر دل میں جاتا ہے, پھر آپ چاہتے ہیں کہ بھائی کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ مال. اب اس کے جو رستے ہوتے ہیں, پہلے تو بہت سارے رستے اس میں, اکثر رستے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کے لیے جائز ہوتے ہی نہیں, شرن جائز ہی نہیں ہوتے, آپ سٹا جائز نہیں, جوا جائز نہیں, اسی قسم کے رستے ہوتے ہیں کہ آپ جو تھوڑا لگا کے زیادہ کما لیں. بالکل. تو اس قسم جو کچھ ایک دو چار بچ جاتے ہیں کہ جو شریعت کے کسی رول کی وائلیشن نہیں کر رہے, ہم کہتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے جائز ہے, لیکن اس میں بھی اگر آپ جو ہے تو دیکھیں بنیادی چیز اس کے اندر بھی وہی ہے نا کہ یہ آپ کر کیوں رہے ہیں. صحیح. اس میں انٹینشن کیا ہے؟ تو جب آپ یہ شارٹ کٹ اپنا رہے ہوتے ہیں تو انٹینشن آپ کی مال ہوتی ہے, مال آپ کا مقصود ہوتا ہے, تو ایک خرابی تو آپ کے بالکل یہاں پہ پیدا ہو گئی. بالکل. تو وہ خرابی آپ کو آگے تک لے کے جاتی ہے, مال کے اندر سے برکت ختم ہو جاتی ہے. رستہ خراب ہے تو وہ حرام ہو جاتا ہے, رستہ درست ہے تو آپ کو اس کے اندر سے برکت کا پہلو نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں ہیں. تو اس کے اندر ایک تو آپ کے اندر سے دل میں حوث پیدا ہوگی, وہ خرابی آ گئی. دوسرا اس کے اندر حوث کے علاوہ اس میں یہ کہ عموماً اس میں ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنا سب کچھ گنوا بیٹھتا ہے. ہمارے سامنے کئی مثالیں ہیں, کئی خبریں بھی آتی ہیں کہ بھائی وہ مال کی جو ہے تو طلب میں شارٹ کٹ اپنائے. جی جی. اور آپ نے ڈبل شاہ کو دے دیا کہ بھائی ہمیں پیسے ڈبل ہو گیا آ جائے. جی جی. اور بعد میں پھر آپ ہاتھ سے وہ تو مال بھی جاتے ہیں, جی جی. دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی, آپ کی برکت وغیرہ نہ رہی. بالکل. اور جو مال کی محبت آپ کے دل میں آ گئی, اس کی صفائی کے لیے علیحدہ آپ کو محنت کرنی. بالکل. تو یہ صحیح ہے. بہت بہت شکریہ. یہ جو آخر میں آپ نے بات کی بڑی خوبصورت بات ہے, یہ شارٹ کٹ والی. اچھا, یہ بات آ ہی گئی ہے تو اس وقت مصعب آپ نے ماشاءاللہ سے شریعہ والے سے بھی فائنانس کو پڑھا ہے اور پروفیشنل والے سے بھی, یہ جو آج کل نیٹ ورک مارکیٹنگ آ گئی ہے, مطلب میں نیٹ ورک مارکیٹنگ کا شرعی حکم نہیں پوچھنے لگا آپ سے, وہ الگ ایک سیگمنٹ ہے اس کے لیے, وہ اس میں ہوتا ہے, لیکن میں آپ صرف ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے کہ یہ شارٹ کٹ جو ہے یہ لانگ ٹرم نہیں ہوتے, یہ بہت شارٹ ٹرم ہوتا ہے, ہمیں وقتی فائدہ نظر آتا ہے اور ایک دم سے بندہ اتنا دھڑام سے گرتا ہے. ہمارے سامنے کئی مثالیں ہیں, اس کو آپ نہایت اچھے انداز سے ہمیں سمجھا سکیں گے تو اس پہ تھوڑی سی. اس پہ میں اگر عرض کروں, نیٹ ورک مارکیٹنگ جو مروجہ جو چل رہی ہے اس کو ناجائز ہی کہا ہے مفتیان اکرام. جی جی. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ٹرانزیکشن یا تجارت یا لین دین, جی,
وہی دیرپا ہوتا ہے جی جس کے پیچھے کوئی اثاثہ ہو, جی جس کے پیچھے کوئی چیز فزیکلی موجود ہو. جی نیٹ ورک مارکیٹنگ, اسپیکولیشن, ہمارے اسٹاک کے اندر بہت ساری ٹرانزیکشنز ایسی جی جی کہ جس کے پیچھے فزیکلی کوئی چیز موجود نہیں ہوتی. صحیح ہے, آپ جو ہے تو ببل پہ ببل کریٹ کرتے جا رہے ہوتے ہیں جی, اور پیچھے اس کے کوئی چیز موجود ہوتی نہیں. صحیح, پھر وہ ایک وقت آتا, اچھا یہ جتنی ٹرانزیکشنز ہوتی ہے اس کی قیمت میں بھی اسی حساب سے اضافہ ہوتا رہتا ہے. اب ایک چیز ہے اس کی قیمت 10 روپے سے 10,000 تک پہنچ گئی ہے, لیکن وہ چیز بیسیکلی موجود ہی نہیں ہے. اگر کسی مقام پر ان ٹرانزیکشنز کے دوران آپ چاہتے ہیں کہ یار میں وہ چیز مجھے چاہیے, مجھے وہ چیز دے دو, تو آپ کے حوالے نہیں ہو سکتی ہے, کیونکہ وہ چیز بیسیکلی موجود ہی نہیں, موجود ہی نہیں ہے. بالکل. تو جب ببل پہ ببل کریٹ ہوتا جاتا ہے تو ایک وقت آتا ہے یہ پورا دھڑام سے گرتا ہے. ہمارے جو فائنینشیل کرائسس جتنے بھی آئے ہیں, 2008 کا آیا ہے امریکہ میں, یہ سارے کے سارے دھڑام سے گرے ہیں, اسٹاک مارکیٹس کریش ہوئی ہیں. یہ سب کے پیچھے بنیادی وجہ یہی تھی کہ آپ جو ہے تو کسی فزیکل ایسٹ کے اوپر انویسٹمنٹ نہیں کر رہے تھے. آپ جو ہے تو ہوا میں ٹرانزیکشن چل رہی تھی اور لوگوں کو فکر نہیں تھی. لوگ کہتے ہیں بھائی ٹھیک ہے میں جو ہے تو 20,000 کا بیچ رہا ہوں, مجھے 25 میں واپس, 25 کا خرید رہا ہوں, 25 میں بک رہا ہے, مجھے مسئلہ کیا ہے, مجھے کیا مسئلہ. تو وہ اینڈ پہ جا کے اس کا اثر پوری ملک کی معیشت پر آتا ہے, پورے اسٹاک کی معیشت پر آتا ہے. تو یہ بنیادی اس کے اندر فرق ہے کہ آپ جو ہے تو کسی فزیکل ایسٹ کی بیس پر وہ معاملہ نہیں کر رہے تھے. ان شاء اللہ آگے کی نشستوں میں ان پر بات جی انشاءاللہ بالکل آپ کا ساتھ ہے جی انشاءاللہ. معاملات میں تو ہم آپ سے بہت زیادہ استفادہ کرنا ہے انشاءاللہ. اچھا آج کا ٹاپک ایک حوالے سے حساس بھی تھا کہ مال جس کے متعلق عمومی طور پر پرسیپشن جیسے میں نے شروع میں عرض کیا وہ یہی ہے کہ یہ بری چیز ہے, کبھی چیز ہے. اس کے متعلق شریعت کا خیر والا پہلو بیان کرنا دس از ٹف ون, لیکن بہرحال بہت خوبصورت انداز میں آپ نے بیان کیا. اور جس طرح میں آپ سے آخر میں کنکلوژن ریمارکس کے طور پہ یہ چیز پوچھنا چاہوں گا کہ پہلی سورہ بقرہ کی پہلی آیات میں سے آپ دیکھ لیں مما رزقناہم من ينفقون, پھر اس کے بعد الکاسب حبیب اللہ, پھر یہ حدیث, پھر اور بہت ساری احادیث, ذخیرہ حدیث بھرا پڑا ہے. پھر اس کے بعد فخر کے حوالے سے جو خطرناک ایک وہ حدیث کا مضمون ہے کہ فخر تو کفر تک پہنچا دیتا ہے انسان کو, تو یہ اس کی روشنی میں ساری ان احادیث اور قرآن کی آیت کی روشنی میں آپ نے بڑی خوبصورت باتیں ارشاد تو فرمائی ہیں, لیکن کنکلوژن کے طور پر آپ آج کے درس کا خلاصہ اور یہ جو کچھ غلط فہمی ہے معاشرے میں مال کے حوالے سے کہ وہ صرف ایک کبھی ہی چیز ہے, اس پر تھوڑی سی کوئی مزید بات کریں تو ہمیں انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اس میں اگر اس کو کنکلوڈ کرنا چاہوں جی تو وہ چیز یہی ہے کہ مال کے اندر خیر کا پہلو بھی ہے, جی شر کا پہلو بھی. صحیح ہے, جو چیز میٹر کرتی ہے وہ آپ کی انٹینشن ہے, انٹینشن وہ آپ کا ذریعہ ہے, وہ آپ کا بیہیویئر ہے کہ آپ اس کو کیسے لے رہے ہیں. صحیح, تو یہ ایک بنیادی چیز ہے. اور جہاں تک بات ہے کہ بھائی یہ مال دیکھیں, لوگوں میں اگر مال کے شر کو شر کہنا یا مال کو شر سمجھنا یہ عمومی ہے, اگلی نشست ہم اس پر کر لیں گے, ان کی تسلی بھی ہو جائے گی شر کے پہلو بھی ہیں ٹھیک ٹھاک قسم کے پہلو. ہم اگر اس کی خیر کے پہلو پر بات کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بھائی یہ ساری کی ساری خیر ہی خیر, بالکل شر کا پہلو بھی ہے. بنیادی طور پر اس کو فتنہ کہا گیا, فتنہ آزمائش کو کہتے ہیں. آزمائش وہ ہوتی ہے جس میں دونوں پہلو, دنیا کے اندر جو بھی چیز ہوگی اس کو جب آزمائش کہا جائے گا, اس میں دونوں پہلو ہوں گے. آپ اس میں ایک حد تک وہ آپ کو فائدہ دے گی, اس حد کے بعد وہ آپ کے لیے نقصان دہ ہوگی, دنیا کے اعتبار سے بالکل, آخرت کے اعتبار بات وہ انٹینشن کی آ جاتی ہے. صحیح ہے, بہت بہت شکریہ. اچھا ایک چیز اور میں آپ سے ضرور شیئر کروں, کیونکہ ہم کوشش کریں گے کہ جتنا ہم اس مختصر وقت میں اس کو کھول کے بیان کر سکیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ تبوک یا اور مختلف غزوات میں جب حضور کو مال اسباب کے لیے حضور نے اعلان فرمایا تو وہ صحابہ اکرام بڑھ چڑھ کر آئے جو بڑے مال و ثواب والے تھے, حضرت عبد الرحمن بن عوف, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور انہوں نے وہ حضور کے دست و بازو بنے ان حالات میں. تو مطلب یہ آپ کی بات کی تائید ہی ہے جی, یہ بھی ایک قسم کی کہ مال تھا تو انہوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دل خوش کیا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے سے بڑی کیا خوشی ہو سکتی ہے. تو اگر سارے ہی وہاں مال اتنا بڑا فتنہ ہوتا تو حضرت عثمان یا حضرت عبد الرحمن بن عوف یا جی جی انبیاء کرام میں بھی ہمارے پاس مالدار انبیاء موجود ہیں. جی تو بات وہی ہے کہ مال جو ہے تو سارے کا سارا شر نہیں, شر نہیں ہے, شر نہیں ہے, شر نہیں ہے, خیر کا پہلو اس میں ہے. ٹھیک ہے, بنیادی بات وہی ہے کہ آپ اس کو اس کے ساتھ ٹریٹ کیسے کرتے ہیں, ٹریٹ کیسے کرتے ہیں. بنیادی یہ کہ مال آپ کو چلا رہے ہیں یا آپ مال کو چلا رہے ہیں, بنیادی بات یہ انٹینشن یہ ہے کہ بھائی اگر مال آپ کو چلا رہے تو وہ شر ہے, اگر آپ مال کو چلا رہے ہیں تو وہ خیر ہے. بس کیا بات ہے جی, بہت بہت شکریہ حضرت مفتی عثمان اکبر صاحب. ناظم محترم, وہ صاحب کی آخری والی بات کہ مال اگر آپ کو چلا رہا ہے تو
پھر تو وہ شر ہے. لیکن اگر آپ مال کو چلا رہے ہیں اور اس طریقے سے چلا رہے ہیں جس طریقے کا اللہ رب العزت نے ہمیں جس طریقے کی اجازت دی ہے اور جو طریقہ ہمیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ملتا ہے, تو پھر وہ شر نہیں بلکہ خیر ہے ہمارے لیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ آج کے اس درس میں مختصر وقت میں ہم نے حضرت موسیٰ صاحب سے سنا, سمجھنے کی کوشش کی, اس کو ہمیں ہمارے عمل میں وہ کسی طرح سے ڈھل جائے, ہمیں عمل میں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اس کو. ناظرین محترم, اگلی نشست میں حضرت مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور ہمارا موضوع میں آج ہی سے آپ کو بتا رہا ہوں, آپ نے تیار رہنا اس کے لیے کہ مال جو ہے اس کے شر والے جو پہلو ہیں اس پر تفصیل سے بات کریں گے, جس پر بات کرنا بہت ضروری اور بہت اہم ہے, اور وہ تمام پہلو جہاں سے مال ہمارے لیے خیر کے بجائے شر بنتا ہے, ان پہلوؤں میں بڑی ڈیٹیل سے بات انشاءاللہ العزیز کریں گے. آج کے پروگرام میں اس لیے نہیں کی کہ ہم اس پہ ڈیٹیل بات کرنا چاہتے ہیں, تو اس کے لیے الگ ایک نشست ضروری تھی, تو انشاءاللہ اگلی نشست میں اس عنوان کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں آپ کی خدمت میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.